بچوں کی دنیا کے ساتھ میں ہوں سید محمد اذان علی زنجانی. آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک اچھی بات لے کر آیا ہوں, اور پتہ ہے وہ اچھی بات کیا ہے؟ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آپ دوسروں کے لیے کبھی دل سے دعا مانگ کر دیکھیں, آپ کو خود کے لیے دعا مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. فرینڈس, میں نے کوشش کی کہ میں آپ لوگوں کے لیے مولا علی کا فرمان لے کر آؤں, جس کو آپ سن کر اپنے ماما اور پاپا کے اچھے بیٹا اور بیٹی بن سکے. انشاءاللہ تعالی میں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ ملوں گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ.